زیادہ کر دیا. کوشچن نمبر ٹو پہ بات کرتے ہیں جی. کوشچن نمبر ٹو میں کہتا ہے چینگ او ٹین 130 وچ ہی پیڈ بائی چیک. ٹین کریڈٹڈ دا بینک اکاؤنٹ اینڈ ڈیبٹڈ چینگز اکاؤنٹ وچ جنرل انٹری ول کریکٹ دس ایرر. کیا کہتا ہے بھائی؟ چینگ او کر رہا ہے ٹین کو 130 وچ ہی پیڈ بائی چیک. صحیح. چینگ او کر رہا ہے ٹین کو 130 وچ ہی پیڈ بائی چیک. اس نے ہمیں پیسے دے دیے. اب ہم نے کیا کہ ہم ٹین ہے, ہم نے بینک کو کریڈٹ کر دیا. ایکچولی بینک کو ڈیبٹ کرنا چاہیے تھا اور کسٹمر کو کریڈٹ کرنا چاہیے تھا, کسٹمر کو ڈیبٹ کر. تو ہم نے ریورسل کیا ہے. اب ہم صحیح انٹری بنائیں گے ڈبل اماؤنٹ سے. ہم ٹین ہیں تو ہم ڈبل اماؤنٹ سے انٹری بنائیں گے, بینک ڈیبٹ اور چینگ کریڈٹ. کتنے سے؟ 130 کے بجائے 260 سے. تو ہم سی انٹری بنائیں گے. ارے بات سن, بینک کو ڈبل سے بڑھا دیں گے اور کسٹمر کو ڈبل سے کم کر دیں گے.